गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है? आप सबको प्यारी सी सुबह का प्यारा सा सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, खुश है, ठीक ठाक है। और सबसे पहले अपने वक्त को ज़ाया करने से पहले, क्योंकि अपनी इस प्रोग्राम का आगाज़ हम प्यारी सी बात से करते हैं, उसके बाद फिर हम अपनी बातें भी करते हैं, लेकिन एक लेसन से अगर हम इस सब का आगाज़ करेंगे तो हमें सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा और समझने को भी, और अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करने को भी मिलेगा। तो आज की प्यारी बात सबसे पहले अल्लाह के रसूल के फरमान से हदीस मुबारक है, वो हमें सुनाए। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मज़दूर का पसीना सूखने से पहले इसको इसके काम की उजरत दे दें। मज़दूर का पसीना सूखने से पहले उसको उसके काम की उजरत दे दें। मतलब उसने जितना भी काम किया है फ़ौरन उसकी उजरत पैसे ही हैं, तो आप उसको पसीना सूखने से पहले उसके पैसे दे दें। लेकिन ये चीज़ जो है ना आजकल मुझे नज़र नहीं आती। बिल्कुल ऐसी ही बात है। इस टॉपिक पे बात करने से पहले कुछ चीज़ें आपके सामने रखना चाहूँगा, इसी टॉपिक के अंदर ही इंक्लूडेड हैं कि जब हम इस्लामी तालीमात को देखते हैं और जब हम ख़ुद को मुसलमान कहते हैं, तो फिर जिस तरह अल्लाह के रसूल ने हमें हुक्म दिया, फिर हमें उसके मुताबिक करना होगा। मेरा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अगर कोई भी मज़दूर काम पे आता था, तो आप काम करवाने के बाद उसको उसकी उजरत देते थे, और माकूल उजरत देते थे, उसके साथ कोई इस्तेहसाल नहीं करते थे। लेकिन हम नाज़रीन कराम एक ऐसे मुआशरे में रह रहे हैं जो एक इस्लामी मुआशरा है, लेकिन यहाँ पे इस्लाम के उसूलों को फॉलो नहीं किया जाता। यहाँ पे बहुत बड़ी फर्म्स के अंदर, यहाँ पे इदारों के अंदर काम करवाया जाता है। एक फ़ॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम टीचिंग के शोबे में देखें, वहाँ पे टीचर से काम करा जाता है। हम मीडिया चैनल्स की बात कर लें, हम और इदारों की बात कर लें, वहाँ पे लोगों को उनकी माकूल तनख्वाह नहीं दी जाती। अगर दी भी जाती है तो 3-4 माह का गैप दिया जाता है, तो जो बहुत ही बुरी आदत है। इससे देखें, एक तो आप उसके साथ जुल्म और ज़्यादती कर रहे हैं, दूसरा उसके बच्चों के साथ, उसके घर के साथ, उसके मुस्तकबिल के साथ। तो नाज़रीन कराम, हर किसी को उनका हक दीजिए। काम लेना आपका फ़र्ज़ है। मैं तमाम CEOs को कहना चाहूँगा जो बड़े बड़े इदारों को चला रहे हैं, सॉफ्टवेयर हाउसेस को चला रहे हैं, या मैं एक छोटे से इदारे की भी बात कर लूँ, आप अपनी फ़न से, आप अपने लोगों से काम ज़रूर लें, लेकिन उसके साथ साथ उनको उनकी माकूल उजरत भी दें, ताकि वो काम दिल जोई से कर सकें। देखें, अगर मैं आपको पैसे सही नहीं दूँगा, आप पे काम किया, आप यहाँ पे प्रोग्राम करोगी? नहीं, बिल्कुल मेरे साथ नहीं बैठोगी ना, क्योंकि हमें अच्छा पैकेज दिया जाता है तो हम यहाँ पे मौजूद हैं। तो इसी तरह इसी चीज़ को फॉलो करते हुए हम सबको चाहिए कि जो अब, क्योंकि हमें समंदर पार पाकिस्तानी भी देख रही हैं, वो पाकिस्तान से बाहर क्यों गए हैं? इसलिए गए हैं क्योंकि यहाँ पे उनको माकूल उजरत नहीं दी जाती थी। तो नाज़रीन कराम, अपनी ज़िंदगी में आज की प्यारी सी सुबह की ये बात अपने माइंड में रख लीजिए कि मज़दूर को उनकी तनख्वाह लाजमी दी जाए, काम करने वालों से काम लिया जाए, लेकिन उसके साथ साथ उसकी उजरत का भी ख्याल रखा जाए। जी, प्यारी सी बात के बाद हमारे शो का एक ट्रेंड है कि प्यारी बात ख़त्म होने के बाद जो जनाब यासिर साहब हैं वो हमें एक पोइट्री पढ़ के सुनाते हैं, क्योंकि आपको हमारी पोइट्री भी हज़म करनी पड़ती है। और आज एक नई इंक्लूजन ये है कि मैं तो शायरी पढ़ता हूँ, मेरे साथ समरा आप भी शायरी आज पढ़ने लगी हैं, तो मुझे नहीं लगता कि हमारा ये शो ऑन एयर हो सके, क्योंकि आपकी शायरी बहुत अच्छा, आपने खुद लिखी है या किसी की पढ़ रही है? किसी की चोरी की है। फिर अच्छी बात है, फिर क्योंकि फिर सुनने के काबिल हो सकती है। तो मैं एक शायर की शायरी आपके सामने रखना चाहूँगा। जो हम पे गुज़रे थे रंज सारे, जो ख़ुद पे गुज़रे तो लोग समझे। जो हम पे गुज़रे थे रंज सारे, जो ख़ुद पे गुज़रे तो लोग समझे। जब अपनी अपनी मोहब्बतों के अज़ाब झीले तो लोग समझे। वो जिन दरख्तों की छाँव में से मुसाफिरों को उठा दिया था, वो जिन दरख्तों की छाँव में से मुसाफिरों को उठा दिया था, उन्हीं दरख्तों पे अगले मौसम जो फल न उतरे तो लोग समझे। अब रो रहे हैं। वो ख्वाब थे ही चंबेलियों से, सो सब ने हाकिम की कर ली बैयत। वो ख्वाब थे ही चंबेलियों से, सो सब ने हाकिम की कर ली बैयत। फिर एक चंबेली की ओट में से जो सांप निकले तो लोग समझे। समझ गए हैं लोग, समझे। क्योंकि हमारी ज़िंदगी में ऐसा होता है कि हम जिनको अपने पास रखते हैं, जिनको इज़्ज़त, एहतराम और मुकाम देते हैं, वहीं सांप निकलते हैं। तो सांपों का ख्याल कीजिए। वो एक शेर इसके साथ मैं एडिशन करना चाहूँगा कि रहने को दिल भी था ए दोस्त, मगर अफसोस तुमने आस्तीन का इंतखाब किया। आस्तीन के सांप। तो आप सुनाएं। जी, मैं इतना कोई अच्छा तो परफॉर्म नहीं करवाऊँ क्योंकि अभी मैं शायरी आपसे सीख रही हूँ। जी जी, ठीक है। तो खैर, मैं आखिर वक्त अदा का हूँ, तुम मुझको कज़ा सोच के करना। अच्छा। तुम्हारी तरक्कियाँ मंसूब है मुझसे जाना, तुम भी मेरे हक़ में दुआ सोच के करना। अच्छा। और मैं गई तो समझ तेरा सब गया,
اور میں گئی تو سمجھ تیرا سب گیا، ان وقتی یاروں کے لیے مجھ سے جفا سوچ کے کرنا۔ واہ واہ واہ، شکریہ شکریہ، گریٹ گریٹ گریٹ، اور ہمیشہ ایسی اچھی شاعری ہمیں سناتے رہیں آپ، اور یہ آخری، یہ آئندہ کے بعد آپ سے شاعری ہم نہیں سنیں گے۔ چلیں ناظرین کرام، چلتے ہیں آج کی پہلی نیوز کی جانب۔ جی ناظرین کرام، بات کرتے ہیں توشہ خانہ کیس کی، جو اس کو فوجداری کیس میں تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی تھی حکومت پاکستان کی جانب سے۔ جو توشہ خانہ کا کیس آپ نے بھی سمرہ سنا ہوگا کہ عمران خان پہ جو ایک الزام عائد ہے کہ انہوں نے گھڑی چوری کی تھی، تو وہ جو چاہ رہے تھے کہ ان کو فوجی عدالتوں میں اس کیس کو سنا جائے۔ آج سیشن کورٹ کے اندر اس کی سماعت تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس فیصلے کو کل عدم قرار دیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس دوسری عدالت منتقل کرنے کی جو درخواست تھی اس کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ اسے بتاتا چلوں کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف توشہ خانہ فوجداری کیس قابل سماعت ہونے کا سیشن کورٹ کا فیصلہ کل عدم قرار دے دیا۔ توشہ خانہ کیس دوسری عدالت منتقل کرنے کی درخواست مسترد کر دی گئی، جبکہ حق کے دفاع بحال کرنے کی درخواست پر آئندہ ہفتے کے لیے نوٹس جاری کر دیے گئے۔ مطلب اب یہ جو کیس ہے یہ فوجداری عدالتوں میں نہیں چلے گا، اب یہ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ ہی سنے گی، اور اس پہ جو سماعت ہے وہ کچھ دنوں کے لیے اسے سماعت کے اندر اور ضمانت میں توسیع کر دی ہے۔ اس کی مزید تفصیلات مجھے سمرہ بتائیے گا۔ جی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی کی 8 میں سے 5 درخواستوں پر فیصلہ آج سنا دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس عامر فاروق نے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے توشہ خانہ کیس کے متعلق 8 میں سے 5 درخواستوں پر فیصلہ سنایا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ فوجداری کیس سماعت کا سیشن کورٹ کا فیصلہ کل عدم قرار دیتے ہوئے سیشن کورٹ دوبارہ کیس سنے گا، اس چیز کا فیصلہ دیا ہے۔ عدالت عالیہ نے سابق وزیر اعظم توشہ خانہ کیس دوسری عدالت میں منتقل کرنے کی درخواست کو مسترد کر دیا، اور اس فیصلے کو انہوں نے کل عدم قرار دیا۔ اور اس کے بارے میں جو اس فیصلے کے جج تھے، جج ہمایوں دلاور کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ ان پہ الزامات لگ رہے تھے کہ وہ فیس بک اکاؤنٹ ہے ان کا، اور وہاں پہ وہ پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ کہا گیا کہ یہ جو جج صاحب ہیں یہ غیر جانبدار نہیں ہیں، تو اس پہ ایف آئی اے نے تحقیقات کی، اور جو فیس بک اکاؤنٹ تھا ہمایوں دلاور صاحب کا، معزز چیف جسٹس صاحب کا، ان کا جو وہ اکاؤنٹ تھا وہ فیک نکلا۔ تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، قانون اور انصاف کے دائرے میں رہ کر فیصلہ کیا جائے گا۔ ناظرین کرام، چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ، اس کے بعد ملتے ہیں۔ میرا خواب سائنسدان بننا ہے۔ میرا خواب ایک کامیاب بزنس مین۔ I want to be a doctor. I want to become an engineer. My choice, My choice, Apex Group of Colleges. Make a right choice with a right group. Apex Group of Colleges and Progressive Grammar School offers nationwide franchise opportunities. For details, call Apex Group of Colleges, جہاں علم صرف کلاس روم، کمرہ امتحان یا کتابوں تک محدود نہیں۔ ایپیکس ان طلباء کے لیے اوج کی کاوش ہے جو دن رات محنت کرتے ہیں، جن میں تجسس ہے، وہ جو مستقبل کے ہیرو ہیں، جو آج ہی ستارے ہیں، وہ جو فرق نہیں کرتے، کاوش میں ہیں کہ بنے ایک بہترین انسان، جو تھوڑا ہٹ کر سوچتے ہیں، جو خود کو زندگی کے پیچیدہ راستوں کے لیے تیار کرتے ہیں۔ کیونکہ مشکلیں تو آتی ہیں۔ کووڈ-19 کے پیش نظر ملک بھر میں تمام تعلیمی ادارے غیر معینہ وقت تک بند کرنے کا فیصلہ، پر یہ وقت کے بدلتے تقاضوں میں رواں رہیں گے۔ اور کبھی ہار نہیں مانیں گے۔ یہ وہ ہیں جو ایپیکس میں اپنے ہر خواب کی تکمیل دیکھتے ہیں۔
I'm Apexian. I am Apexian. I'm Apexian. I'm Apexian. I am Apexian. I am Apexian. Apex Group of Colleges. औज है मंजिल. वेलकम बैक नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी न्यूज़ की जानिब, जो है भारत का मकबूजा कश्मीर में आबादी का तनासुब बदलने का एक और घिनौना इकदाम सामने आ गया है। कश्मीर मीडिया के मुताबिक गैर कश्मीरी हिंदुओं को सिर्फ 2200 माहाना की मामूली किस्त पर मजमूई तौर पर 336 फ्लैट दिए जाने का एक मंसूबा बनाया गया है और उसको फुलफिल किया जा रहा है। जी यासिर, इसके बारे में क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, जब हम बात करते हैं कश्मीर की, मकबूजा कश्मीर की, वहाँ पे भारत हमेशा जुल्म व बर्बरियत करता रहा है, उनके हुकूक़ को गासिब करता रहा है और पाकिस्तान ने हमेशा आवाज़ उठाई इन मज़लूमों की कि कश्मीर पे जो जुल्म है उसको बंद होना चाहिए। अब एक मोदी सरकार का एक नया घिनौना इक़दाम सामने आया कि उनकी आबादी के तनासब को कम किया जा रहा है ताकि उनको फ़ंड्स कम मिले, उनको उनके हुकूक़ कम मिले, उनको वो जो फ़ंड्स हैं, वो जो सारी मराहत होती है वो कम मिले। इसके बारे में मैं तफसीलात आपके सामने रखना चाहूँगा कि जिस तरह मोदी हुकूमत हमेशा से कोशिश करती आई है कि कश्मीरियों के हुकूक़ को गासिब किया जाए और उसके साथ साथ एक रिपोर्ट आई है KMS की रिपोर्ट के मुताबिक 336 में से 200 फ्लैट्स गैर कश्मीरी हिंदुओं के हवाले कर देंगे। मुसलमानों से इतना नफ़रत ये लोग करते हैं समरा कि इन्होंने जो फ्लैट्स थे वो हिंदुओं के हवाले कर दे तो गैर कश्मीरी थे, मतलब उनके हुकूक़ मुसलमानों के हिंदुओं को दे दिए, जबकि जो बाकी फ्लैट्स थे वो रवां साल अक्टूबर तक भारतीय शहरियों को दिए जाएंगे। मतलब एक वहाँ पे उन्होंने पहले लॉन्च किया कि हम एक जनाब कश्मीरियों को उनके हुकूक़ का ख्याल रखने के लिए उनको हम फ्लैट्स दे रहे हैं, उनको रहने के लिए जगह दे रहे हैं, लेकिन जब फ्लैट्स बन गए, सब कुछ हो गया, जब उनके बांटने की बारी आई तो उन्होंने उन फ्लैट्स को गैर कश्मीरियों और भारतीय शहरियों को दे दिए। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सरबराह और साबिक कठपुतली वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने काबिज़ इंतज़ामिया के इक़दाम की सख्त मुखालफत करते हुए कहा कि वादी में गैर कश्मीरी हिंदुओं को बसाना मकबूजा कश्मीर में हिंदुओं की आबादकारी का मंसूबा है, यानी हिंदुओं की आबादकारी के अब हम उनका नया एक घिनौना इल्ज़ाम ये है जो वो करना चाह रहे हैं कि मोदी सरकार का कि कश्मीर के अंदर हिंदुओं को पैदा करो, हिंदुओं को वहाँ पर रहने की रिहाइश दो और आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों की रेशो को कम किया जाए ताकि वहाँ पर हिंदू ज़्यादा होंगे तो कश्मीर उनके साथ रहेगा, उनके मौक़िफ़ को जीत मिलेगी। नाज़रीन कराम, मोदी की जब बात की जाती है तो गुजरात के अंदर उस शख्स ने नस्ल कशी तो हमेशा की, मुसलमानों के खिलाफ हमेशा ही जहर उगला है, लेकिन इसके साथ साथ अब एक नए घिनौने तरीके से वो तैयार है कि किस तरह हमने कश्मीर के अंदर नस्ल परस्ती के साथ साथ लोगों की आबादकारी, मतलब हिंदुओं की आबादकारी करनी है और मुसलमानों की आबादी के तनासुब को कम करना है। ये बहुत बुरी बात है, बचपन से हम आज तक यही सुनते आए हैं और सुनने के साथ साथ हमने रिकॉर्ड्स देखे, ग्राउंड रियलिटी देखी कि हमेशा कश्मीरी कुर्बानी देते आए हैं। तो क्योंकि पाकिस्तान की आज़ादी का महीना भी चल रहा है, हम आपसे वादा करते हैं और हम आपके साथ खड़े हैं, इंशाअल्लाह जो आपकी जिद्दोजहद है, जो आपकी कुर्बानियाँ हैं वो ज़रूर रंग लाएंगी। नाज़रीन कराम, तीसरी खबर की जानिब से पहले एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और उसके बाद आते हैं, बात करते हैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के दौरे भारत पे यानी वर्ल्ड कप के बारे में। क्या पाकिस्तानी टीम जा रही है या नहीं जा रही, इस पे बात करते हैं, तो हमारे साथ जुड़े रहिए। एपेक्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, जहां इल्म सिर्फ क्लासरूम, कमरा इम्तिहान या किताबों तक महदूद नहीं। एपेक्स उन तलबा के लिए औज की काविश है जो दिन रात मेहनत करते हैं, जिनमें तजस्सुस है, वो जो मुस्तकबिल के हीरो हैं, जो आज ही सितारे हैं, वो जो फर्क नहीं करते, काविश में हैं कि बने एक बेहतरीन इंसान, जो थोड़ा हट कर सोचते हैं, जो खुद को जिंदगी के पेचीदा रास्तों के लिए तैयार करते हैं। क्योंकि मुश्किलें तो आती हैं। कोविड-19 के पेश नज़र मुल्क भर में तमाम तालीमी इदारे गैर मुअय्यना वक्त तक बंद करने का फैसला, पर ये वक्त के बदलते तकाज़ों में रवा रहेंगे।
कभी हार नहीं मानेंगे। ये वो हैं जो एपेक्स में अपने हर ख्वाब की तकमील देखते हैं। I am Apexian. I am Apexian. I am Apexian. I'm Apexian. I am Apexian. I am Apexian. एपेक्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, आज है मंजिल। वेलकम बैक नाजरीन कराम, चलते हैं अपनी तीसरी न्यूज़ की जानिब। पाकिस्तान ने भारत में मुनक्कदा क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में कौमी टीम की शिरकत सिक्योरिटी से मशरूत कर दी कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत हाई प्रोफाइल कमेटी का इजलास हुआ है और इसमें ये चीज़ तय पाई है कि सिक्योरिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा और सिक्योरिटी गारंटी मिलने पर ही टीम भारत जाएगी। अच्छा यासिर, मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई इसमें कि जो भारत की टीम है वो पाकिस्तान आकर खेलना नहीं चाहती, लेकिन पाकिस्तानी और वहाँ जाके खेलने, ये चीज़ थोड़ा सा वो है क्योंकि उनको भी सिक्योरिटी के खदशात हैं। देखिए, जहाँ तक बात करेंगे हम भारत की टीम की, तो वो सबसे पहले तो वो पाकिस्तान के साथ सीरीज़ खेलने को तैयार नहीं रहते क्योंकि उनको पता है कि अगर हम सीरीज़ हार जाएंगे तो उनके बाद उनको अच्छे खासी तनकीद का सामना करना पड़ेगा। अब पाकिस्तान के अंदर एशिया कप होना था, अब एशिया कप कुछ मुंतकिल श्रीलंका के अंदर कर दे, कुछ मैचेस पाकिस्तान में होंगे, इसलिए किया गया है कि इंडिया वहाँ पर आने को तैयार नहीं। जब पूछा गया कि जनाबे वाला आप क्यों नहीं खेलना चाहते, तो उन्होंने ये जवाब दिया, हम इसलिए नहीं खेलना चाहते कि वहाँ पर सिक्योरिटी का मसला है। हालांकि पाकिस्तान के अंदर ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, श्रीलंका, वेस्ट इंडीज़, बांग्लादेश, अफगानिस्तान सारी टीमें खेलने आई, उनको मसला नहीं हुआ। उन्होंने फुल प्रूफ सिक्योरिटी के अंदर उनको रखा गया और उन्होंने बड़ा एंजॉय किया और वो खुशी खुशी वहाँ से गए। और जब उनसे पूछा गया कि वहाँ पे आपको कोई सिक्योरिटी खदशात तो नहीं थे, उन्होंने कहा कि नहीं, बल्कि हमने वहाँ पे बहुत ही पुरसुकून अंदाज से हमने क्रिकेट खेली और क्रिकेट को एंजॉय किया। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि क्या भारत को ऐसा करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। अब बात करते हैं पाकिस्तान की समरा। देखिए, अगर पाकिस्तान भी वहाँ पे खेलने ना जाए और भारत की तरह करे तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान भी भारत की तरह कर रहा है। हम दुश्मन का मुकाबला करना जानते हैं, हम पाकिस्तानी कौम है, पाकिस्तानी इंशाअल्लाह उनके घर में जाके इनको हराएंगे। अब एक बात आपने कि क्या पाकिस्तान को सिक्योरिटी खदशात नहीं है? जी बिल्कुल है। अहमदाबाद के अंदर पाकिस्तान वर्सेस इंडिया का मैच होना है, एक ऐसा इलाका जहाँ पे हिंदू मुस्लिम फसादात होते रहे हैं, वहाँ पे हिंदू मुसलमानों के साथ जुल्म और सितम करते रहे हैं, और वहाँ पे जो सारा क्राउड होगा वो क्राउड हिंदुओं का क्राउड होगा, वो इंडियंस का क्राउड होगा, मुसलमानों का क्राउड होगा नहीं, और इंतहा पसंद लोगों का क्राउड होगा। तो वहाँ पे पाकिस्तान को सिक्योरिटी खदशात हो सकते हैं। इसलिए पाकिस्तान क्रिकेट कमेटी के चेयरमैन ज़का अशरफ साहब ने एक ऐलान किया है कि अगर हाँ इस सूरत में हम वहाँ पे खेलने जाएंगे कि हमारे खिलाड़ियों को भी सिक्योरिटी की ज़रूरत है, उनको भी उनकी ज़िंदगी प्यारी है, उनकी जानें भी कीमती हैं, तो आपको सबसे पहले सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी देनी होगी। तो एक बहुत अच्छा फैसला किया गया क्योंकि पाकिस्तान के स्टार्स वहाँ पे ज़रूर खेलने जाए, लेकिन सिक्योरिटी लाजमी होनी चाहिए ताकि इंडिया को पता भी चले कि पाकिस्तानी खिलाड़ी को कितनी वैल्यू है। आप सब जानते हैं अल्लाह ताला ने इस वक्त पाकिस्तान के तमाम खिलाड़ियों को इज़्ज़त और एहतराम से नवाजा है कि जहाँ भी जाते हैं। बाबर आजम की बात करें, उनके जाने से लंकन प्रीमियर लीग का जो लेवल है वो बढ़ चुका है, वो ब्रांड बन चुकी है। अगर हम मोहम्मद रिजवान की बात करें, शाहिद शाह अफरीदी हंड्रेड्स में है, हारिस रऊफ, सारे स्टार इस वक्त जगमगा रहे हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान के इन स्टार्स को नजर बद से बचाए और इंशाल्लाह ये क्लिप कार्ड लेना समरा, आपको मैं दिखाऊंगा। इंशाल्लाह पाकिस्तान एशिया कप में भी इंडिया को हराएगा और वर्ल्ड कप में भी इंडिया को हराएगा इंशाल्लाह। ये क्लिप कार्ड लेना, ये मैंने फिर चलाना है। जी नाज़रीन किराम, चलते हैं आज की चौथी न्यूज़ की जानिब, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। बिल गेट्स के बारे में है, उनको आप बहुत से लोग फॉलो भी करते हैं, बहुत से लोग के पसंदीदा भी हैं, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। मेरा ख्वाब साइंसदान बनना है। मेरा ख्वाब एक कामयाब बिजनेसमैन। I want to be a doctor. I want to become an engineer. My choice, Apex Group of Colleges. Make a right choice with a right group. Apex Group of Colleges and Progressive Grammar School offers nationwide franchise opportunities. For details, call
ویلکم بیک ناظرین کرام. چلتے گئے اپنی چوتھی نیوز کی جانب. بل گیٹس کے حوالے سے گئے. میں بات کر رہا تھا کہ بل گیٹس ایک ایسا انسان ہے جس کو ملینز آف پیپل فالو کرتے ہیں, کیونکہ سکسیزفل لوگوں کی اگر ہم فہرست دیکھیں اور بلینئرس کی فہرست دیکھیں تو وہاں پہ بل گیٹس کا نام نظر آتا ہے. ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے دماغ اتنا تیز ہے, اس عمر کے اندر آپ اسٹرانگ ہیں, تو آخر وجہ کیا ہے؟ تو انہوں نے خوبصورت سٹوری سمرا بتائی. اس کو سٹارٹ کرتے ہیں. کچھ پوائنٹس آپ بتائیں گے, کچھ پوائنٹس میں بتاؤں گا, کیونکہ انٹرسٹنگ سٹوری ہے اور ہمارے ناظرین بھی سننا چاہتے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ جب میں کام کرتا تھا سافٹ ویئر ہاؤس کے اندر تو میں اس وقت 6 گھنٹے سوتا تھا, اور جو میرے امپلائز تھے یا باقی لوگ تھے وہ 5 گھنٹے سوتے تھے. اور میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کتنا دیر سوتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ہم کبھی 5 گھنٹے سوتے ہیں تو کبھی سوتے نہیں ہیں. تو میں ان کو بڑا اپریشیٹ کرتا تھا کہ یار یہ اتنا اچھے لوگ ہیں کہ اپنی نیند قربان کریں تو بہت کامیاب ہوں گے. لیکن انہوں نے کہا کہ اب مجھے لگتا ہے کہ ایسا غلط ہے. ہمیں اچھا کام کرنے کے لیے, پروڈکٹیو کام کرنے کے لیے نیند کی ضرورت ہوتی ہے. کم از کم 6 سے 7 گھنٹے سونا چاہیے. جی بالکل ایسی بات ہے. ان کا ایک بیان تھا, اس میں میں نے سنا تھا ان کے ایک انٹرویو میں, انہوں نے کہا تھا کہ کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا تھا کہ میں سوتا ہی نہیں تھا, میں لگاتار کام کرتا تھا, کہ مجھے یہ ہوتا تھا کہ میں جلدی جو ہے اپنی اچیومنٹس کو ہے جو وہ پورا کر لوں. لیکن پھر کیا ہوا, پھر ان کے والد صاحب میں ایک بیماری آئی, اور اس بیماری کے بعد ان کو پتہ چلا ان کے والد صاحب کو جو بیماری تھی وہ نیند کی کمی کی وجہ سے تھی. تو اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ ہاں بھائی میرے والد صاحب کی طبیعت جو ہے وہ اس وجہ سے خراب ہوئی ہے, اس کے بعد یہ ایک انہوں نے چیز پکڑی, اور پھر اس کے بعد انہوں نے اپنی نیند کو اچھا ٹائم دیا. اور اب بات یہاں ہے کہ وہ سونے کا پورا ایک اسکیجول تیار کرتے ہیں کہ مجھے 7 سے 8 گھنٹے جو ہے اپنی نیند پوری کرنی ہے, اور اس کے بعد میں کام کروں گا. اور اس کے بعد جب وہ کام کرتے ہیں تو بہت ایکٹیو طور پہ کرتے ہیں, ان کا دماغ اور ذہانت بہت تیز چلتی ہے. ہاں ایسے ہی ہے کہ دیکھیں ایک موٹیو ہوتا ہے کام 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 صرف کام, لیکن یہ ان لوگوں کے لیے ہے کام صرف کام جو بالکل کام نہیں کرتے, جو لیزی ہوتے ہیں, جو پڑے رہتے ہیں. تو ان کو چاہیے کہ کام کریں. لیکن اگر آپ ایک ہیلدی لائف گزارنا چاہتے ہیں اور ایک سکسیزفل اور مائنڈ کے ساتھ آپ جینا چاہتے ہیں, تو آپ کو یہ چاہیے ہوگا کہ کام کے ساتھ آپ کو اپنی نیند کا بھی خیال رکھنا ہوگا. جی یاسر, آپ بھی نا 3 بجے تک مت جاگا کریں, آپ جلدی سو جایا کریں. ساری رات آپ جاگتے ہیں. نہیں, میری جاگنے کی میری روٹین پتہ ہے کیا ہوتی ہے. یہاں سے جانے کے بعد میں جا کے سو جاتا ہوں, اور کیونکہ اس میں میں تھکا ہوتا ہوں تو مجھے نیند آ جاتی ہے, اور میں 4-5 گھنٹے سو لیتا ہوں. اس کے بعد اٹھتا ہوں, نماز پڑھی, کھانا وغیرہ کھایا, اور اس کے بعد میں تھوڑا آفس ورک کرتا ہوں, کام کر کے اس کے بعد 2.5-3-4 گھنٹے بعد میں پھر سو جاتا ہوں. تو میں اپنی نیند مکمل کر لیتا ہوں تقریباً 7-8 گھنٹے. تو نیند میری پوری ہو جاتی ہے, اس بات کی فکر نہ کریں. لیکن جو نیند پوری نہیں کرتے, اس سے بہت بڑا یہ ہمارا مسئلہ ہے, ہماری یوتھ کا سمرا, کہ وہ نیند پوری نہیں کرتی, اپنی ساری رات موبائلس میں لگی پڑی رہتی ہیں, موبائلس کے اندر ٹک ٹاک, گیمز اور سوشل میڈیا ایپس پہ رہتے ہیں. ویسے بھی رات کا ٹائم جو ہے اللہ تعالیٰ نے آرام کے لیے بنایا, سونے کے لیے بنایا. لیکن یاسر ایک چیز دیکھیں تو جو نائٹ ڈیوٹیز ہوتی ہیں نا, ان کی وجہ سے بھی انسان بڑا ڈسٹرب ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ دیکھیں, نائٹ ڈیوٹیز بھی مجبوری ہے ان کی کرنا, لیکن ان کو چاہیے اگر ان کی نائٹ ڈیوٹیز ہیں, کیونکہ پاکستان میں بے روزگاری ہے, تو اگر کسی کو ڈبل شفٹ میں کام کرنا پڑتا ہے تو دن کے اندر وہ کیسا وقت محسوس کر لیں 5-6 گھنٹے, جس میں وہ سو سکیں, وہ ریسٹ کر سکیں. کیونکہ اچھی صحت اچھا دماغ دیتی ہے, اور اچھا دماغ آپ کو پیسہ بھی دیتا ہے اور بل گیٹس بناتا ہے. جی بالکل. جی چلتے ہیں اپنی اگلی نیوز کی جانب. تحریک انصاف نے ڈسپلن کی خلاف ورزی پر مزید 8 ارکان سندھ اسمبلی کو پارٹی سے نکال دیا ہے. جی پی ٹی آئی کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی اور سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کو ووٹ دینے پر ارکان کو پارٹی سے نکالا گیا ہے. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ ان پارٹی سے جن لوگوں کو نکالا گیا ان کے نام کیا ہیں. ان کے نام ہیں بلال احمد, کریم بخش گبول, محمد علی عزیز, عمر اماری اور رابعہ افضل نظامی. جی بالکل ایسی بات ہے. اس سے پہلے پی ٹی آئی نے کے پی کے اندر بھی لوگوں کو نکالا تھا, جس میں پرویز خٹک تھے, ان کے صاحبزادے تھے, اور ان کے جو کیبنٹ تھی جو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہو گئی تھی, اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے کا بھی اعلان کر دیا تھا, اور گروپ بنانے کا اعلان کیا تھا. تو پارٹی کی ڈسپلن کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے عمران خان صاحب نے, یعنی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے, ان کو پارٹی سے نکال دیا. اگر ہم پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی سمرہ بات کریں تو بہت ایک طرف سے پاکستانی قوم آہ بھرتی
ڈالتی ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے. اگر ہم ان کی فین فالوئنگ کی بات کریں تو ٹک ٹاک پہ ایک دن میں اکاؤنٹ بناتے ہیں, ملینز کے اندر فالوورس اور ویوز مل جاتے ہیں, اور فیس بک پہ 14 ملین فالوورس ہو چکے ہیں. انسٹاگرام پہ ٹویٹر پہ ان کی ایک بات کو لوگ سنتے گئے. اور میں تو ایک دو دن پہلے ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ جب وہ پیشی پہ جا رہے تو لوگ ان کی گاڑی پہ پھول برسا رہے تھے اور لوگ گاڑی کو چوم رہے تھے. تو پاکستانی قوم تو ان سے محبت کرتی ہے, یہ ایک اللہ تعالیٰ نے کسی کے اندر ایک کشماتی ایک خوبی ڈالتی جاتی ہے, ہنر ہوتا ہے لوگوں میں. ہاں لوگوں میں, اور لوگوں کے ساتھ ساتھ میں ان کی بات کر رہا ہوں لیڈرز کے اندر جو میجیکل ان کی جو پرسنالٹی ہوتی ہے کہ ان میں کشش ہوتی ہے, لوگ ان کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں. تو ان کے اندر یہ ڈالی گئی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر میرے ساتھ تم میری پارٹی کے ساتھ تم نہیں رہ سکتے تو چلو تمہیں پارٹی سے نکال دیتا ہوں, میرے پاس لوگ بہت ہیں. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کی بات کی جائے تو اس کا جو ویژن تھا کہ ہم نے نوجوانوں کو آگے لے کے آنا ہے, لیکن سمرا آپ نے دیکھا ہوگا بیچ کے اندر اس وہ ویژن سے ٹریک سے ہٹے. کیونکہ وہاں پہ وہیں وڈیرے آئے, وہیں ایم پی ایز ایم این اے تو جو سالوں سے حکومت کرتے آئے انہوں نے آ کے جتوایا اور یہ سب چیزیں ہوئی, لیکن اب وہ سب چھوڑ کے جا رہی ہیں اور پاکستان کی یوتھ کو موقع مل رہا ہے آگے جانے کے لیے. اور وش یو بیسٹ آف لک کہ یہ پارٹی پاکستان کو اچھا سرو کرے اور پاکستان کے لیے اچھا کرے. ناظرین کرام ایک بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد ایک امپورٹنٹ ٹاپک پہ ڈسکشن کرتے ہیں. Apex Group of Colleges offers nationwide franchise opportunity. A project of Blue Sapphire Group. Pakistan's first exponential learning-based education schooling. At PGS, we believe that future of excellence in education is based upon personal attention to each student, teaching the subject that relate to every student's individual interest. That is why we have devised a curriculum that is embedded with STEM activities, cultivating entrepreneurship mindsets, case study-based learning, people management skills, and above all, integrating MIT and SAP-supported young learner programming activities to compete with the upcoming era of exponential learning world. We believe the future is now. Progressive Grammar School. www.progressiveschools.com.pk. ویلکم بیک ناظرین کرام, چلتے ہیں اپنی آخری جو ڈسکشن آف ٹاپک ہے اور بہت امپورٹنٹ ہے سمرا, اس کو ہم بہت لوگ ریئلائز بھی کرتے ہیں اپنی زندگی میں کہ ہمارے فیملیز کے اندر پیرنٹس اور اسٹوڈنٹ کے پیرنٹس اور ان کے بچوں کے درمیان یعنی چلڈرنس کے درمیان ایک اچھا خاصا گیپ پایا جاتا ہے, جسے ہم کمیونیکیشن گیپ بھی کہتے ہیں, کہ وہ اپنی باتیں شیئر نہیں کر پاتا بیٹا باپ سے اور بہت سی پرابلمس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے سمرا کہ کون سی وجوہات ہو سکتی ہے؟ جی جیسے دیکھیں تو وجوہات تو بہت سی ہیں, لیکن جو مین وجوہات ہے وہ یہ ہے کہ بچے جو ہیں وہ ٹرسٹ نہیں کر سکتے, وہ ٹرسٹ نہیں کرتے اپنے پیرنٹس. اگر وہ ٹرسٹ ڈیولپ کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ پیرنٹس کبھی بھی ان کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے, کیونکہ پیرنٹس جو ہے نا آج کل کے جو پیرنٹس ہیں وہ بڑے بیزی ہیں, ان کے پاس اتنا ٹائم, روٹین میں بیزی ہوتے ہیں, ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. اور سیم ایسے ہی صرف پیرنٹس کے ساتھ نہیں, بچوں کے ساتھ بھی یہی ہے, صبح اسکول گئے, ٹیوشن سے واپس آئے, آگر ان کے پاس ٹائم ہی نہیں بچتا, پیرنٹس اپنے کام میں تھکے ہارے واپس آتے ہیں. ان کے جو پیرنٹس اور بچوں کے درمیان جو سب سے بڑی وجوہات ہے نا وہ یہی ہے, وجہ یہی ہے کہ پیرنٹس بچوں کو سنتے نہیں ہیں. اور سیم ایسے اس کو ہم آسان لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ماں باپ بھی بہت مصروف ہیں اپنے کاموں کے اندر, بچے بھی بہت مصروف ہیں, وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں. ہمیں یاد ہے کہ بچپن کے اندر, کیونکہ اب تو ہم یہاں پہ کام پہ ہوتے ہیں, بچپن کے اندر یہ ہوتا تھا کہ اٹ واز اباؤٹ 4-5 کلاس میں تھا کہ ہم شام کو سارے بیٹھ کے ایک دوسرے سے باتیں کرتے تھے, کیونکہ موبائل فون نہیں تھے. لیکن اب جب ہم گھر جاتے ہیں تو ماں باپ کے ساتھ بیٹھے بھی ہوتے ہیں تو لیکن صرف موبائل یوز کر رہا ہوتا ہے ہر بندہ. تو یہ گیپ آ گیا ہے کہ ہم سوشل میڈیا کے تھرو اپنے کیتھارسس نکال رہے ہوتے ہیں, ہم ڈفرینٹ ایپس کے تھرو اور ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں انوالو ہو جاتے ہیں, ہم اپنی بات اپنے ماں باپ سے نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ 2 رول ہونے چاہیے کہ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ گیپ جو ہے اس کو ختم کریں, اسپیس دیں اپنے بچوں کو, اتنا فرینڈلی انوائرمنٹ رکھیں کہ وہ آپ سے آ کر اپنے دل کی بات یا کوئی پریشانی ہے آپ سے بات کر سکیں. دیکھیں نا, اسی طرح بچوں کے مستقبل بھی خراب ہوتے ہیں کہ وہ سلیکشن نہیں کر پاتے اپنے کیریئرز کی, اور جس چیز کے لیے وہ بنائے گئے ہوتے ہیں اس چیز پہ نہیں جا سکتے, اور اس کے بعد انہیں فیلئر کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس سمرا میں بات کروں گا چلڈرنس کی یعنی بچوں کی, تو ان کو پتہ کیا چاہیے, ان کو ماں باپ کے قریب ہونا چاہیے, ماں باپ کا خیال رکھنا چاہیے. دیکھیں اگر آپ ماں باپ کے قریب ہوں گے, ان کی خدمت کریں گے اور ان کو
یہ ریئلائز کریں گے کہ ہم آپ کی ہر بات ماننے کو تیار ہیں، تو ماں باپ کا جو دل ہوتا ہے وہ بہت بڑا ہوتا ہے، اور جب ان کو محبت، عزت اور احترام ملتی ہے تو وہ اپنے بچوں کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں۔ تو دونوں طرف سے اگر پازیٹیو فورس کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن گیپ کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی تو ہماری سوسائٹی میں یار بہت سی چیزیں پازیٹیو ہو سکتی ہیں۔ لیکن یاسر اس چیز کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کو یہ چاہیے کہ وہ ایک بار اپنے بچوں سے ان کی رضامندی پوچھیں، ان کی وشز پوچھیں، وہ کیا ان کے رولز کیا ہیں، ریگولیشنز کیا ہیں، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ آج کل کا جو بچہ ہے نا وہ اپنے لیے کوئی غلط فیصلہ کرے گا۔ نہیں دیکھیں بہت سی کنڈیشنز ویری کرتی ہیں، یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ بہت سی جگہوں پہ بچے جذبات میں فیصلہ کرتے ہیں اور غلط کر دیتے ہیں، ان کے بعد ان کو ریئلائز ہوتا ہے۔ دیکھیں پیرنٹس کو اللہ نے ایکسپیرینس دیا ہوتا ہے، تجربہ دیا ہوتا ہے، وہ اس لائف سے گزر چکے ہوتے ہیں۔ ہاں بچے کو لگ رہا ہے کہ میری بات ٹھیک ہے لیکن ماں باپ کی بات غلط ہو سکتی ہے، غلط تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ جا کے ان کو سمجھائے کہ یہ چیزیں ہیں، ان کو اپنے اعتماد پہ لے۔ لیکن اگر اس کو ریئلائز ہو کہ ہاں یار ماں باپ کی یہاں پہ یہ بات ٹھیک ہے، تو آپ اپنی انا قائم نہ کریں بلکہ چپ کر کے پیچھے ہو جائے اور ان کے پیچھے ٹھہر جائیں۔ مطلب دونوں طرف سے جو کمیونیکیشن گیپ اس طرح ختم ہوگا جب دونوں کو انڈرسٹینڈ کیا جائے گا، سمجھا جائے گا۔ کیونکہ دیکھیں اگر ہم اسلامی تعلیمات کی بات کرتے ہیں، اللہ کے رسول کی بات کرتے ہیں، تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی حکم دیا ہے کہ اولاد کو حق ہے کہ وہ اپنا فیصلہ لے سکے، بشرط یہ کہ وہ فیصلہ درست ہو۔ اگر وہ غلط فیصلہ ہو تو پھر اس کو وہ غلط فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ ایک اور کامن چیز میں یہاں پہ کرنا چاہوں گا کہ ہماری سوسائٹی کے اندر ذات پات کے نظام پہ بھی بہت بڑی تفریق بن چکی ہے کہ اگر بیٹی کسی ایسے لڑکے کو پسند کرتی ہے جس کی کاسٹ اور ہے، جس کا کسی اور کاسٹ سے کسی اور ذات سے تعلق ہے، یا لڑکا کسی ایسی لڑکی کو پسند کرتا ہے تو وہ ماں باپ سے جب کہتا ہے تو ماں باپ کہتے ہیں کہ نہیں ان کی قوم چینج ہے، ہم وہاں پہ نہیں کر سکتے۔ اب وہاں پہ بچوں کی باتوں کو سننا چاہیے، کیونکہ اسلام کیا ہے، اسلام ذات پات کے نظام کا اختتام کرتا ہے، ایلیمینیٹ کرتا ہے ہماری سوسائٹی سے۔ بچے کی بات سنیں، اگر وہ شخص اس کے لیے بہتر ہے یا وہ لڑکی اس کے لیے بہتر ہے تو پھر ضرور نکاح کی طرف ہمیں رجوع کرنا چاہیے۔ لیکن اگر یہ ہے کہ وہ لوگ صحیح نہیں ہے، آپ کا بچہ کسی غلط ایکٹیویٹیز میں آ چکا ہے، تو بچے کو سمجھانا چاہیے۔ دیکھیں محبت سے، پیار سے، عزت سے، احترام سے اور انڈرسٹینڈنگ سے بہت سی چیزیں حل ہو سکتی ہے۔ ناظرین کرام یہ تھی ہماری آج کی آغاز سحر کی ٹرانسمیشن۔ اپنے میزبان محمد یاسر حنیف کو سمرہ نور کے ساتھ اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ میرے ملک کی خیر فرمائے، میرے ملک کی لوگوں کی خیر فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔